Yeah, but I'm gonna
حضرت گرامی اب اللہ کے پاک کلام سے اس محفل پاک کا باقاعدہ آغاز کر رہا ہوں. تمامی حضرات ایک مرتبہ اپنے ہونے کا ثبوت دے دیجئے, ایک مرتبہ یک زبان ہو کے جتنا اللہ رب العزت نے آپ کے سینوں میں زور رکھا ہے بلند آواز سے کہہ دیجئے سبحان اللہ, ایک مرتبہ ہاتھوں کو لہرا کے بلند آواز سے کہہ دیجئے ابتدا خالق کائنات کے پاک نام سے جو دلوں کے بید خوب جانتا ہے, ابتدا خالق کائنات کے پاک نام سے کہ جس کے قبضہ و اختیار میں میری اور آپ کی جان ہے, ابتدا خالق کائنات کے پاک نام سے کہ جس نے اپنے محبوب کے سر انور پر وما ارسلنا کا الا رحمت للعالمین کا تاج سجایا, ابتدا خالق کائنات کے پاک نام سے کہ جس نے اپنے محبوب کے بولنے کو اپنا بولنا قرار دے دیا, ابتدا خالق کائنات کے پاک نام سے کہ جس نے اپنے محبوب کے ہاتھ کو اپنا ہاتھ قرار دے دیا, ابتدا خالق کائنات کے پاک نام سے جس نے ابو بکر کو صدیقیت کا تاج پہنایا, ابتدا خالق کائنات کے پاک نام سے جس نے عمر فاروق کو عدل و انصاف کا پیکر بنایا, ابتدا خالق کائنات کے پاک نام سے جس نے عثمان غنی کو شرم و حیا کا زیور عطا کیا, ابتدا خالق کائنات کے پاک نام سے جس نے مولا علی کو شیر خدا کا لقب عطا فرما دیا, ارے ابتدا خالق کائنات کے پاک نام سے جس نے حضرت بلال کو عدلی اور عملی عشق عطا فرمایا, ابتدا خالق کائنات کے پاک نام سے جس نے ویسے کرنی کو عشق عطا فرمایا, ابتدا خالق کائنات کے پاک نام سے ارے جس نے حسان بن ثابت کو میرے آقا کا سناہن بنایا اور نعت مصطفیٰ کو ملا کر شاعر کچھ یوں کہتا ہے, اے آقا نو دکھڑے سنامن دا دل نے, اونچی آواز سے کہہ دو سنیو سبحان اللہ, اے آقا نو دکھڑے سنامن دا دل نے, اے سج سج کے محفل آمن